बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं साइमा कमल, आप देख रहे हैं चीख उठा कराची। कराची की इस वक्त अगर मजमूई तौर पे चीख इकट्ठी की जाए ना कि कितनी चीखें इस वक्त कराची की निकल रही हैं मुख्तलिफ हवालों से, तो एक सबसे बुलंद चीख इस वक्त दौरे हाजिर में, यानी कि जो करंटली एक दौर गुजर रहा है इस वक्त आफ्टर रमज़ान, ड्यूरिंग रमज़ान और रमज़ान से भी पहले का, तो सबसे ज़्यादा इस वक्त मोस्ट डिमांडिंग और ख़ास तौर पे ना सिर्फ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बल्कि पूरी कराची की अवाम, जमात इस्लामी में भी उन्होंने भी खासा जो है वो इस हवाले से अपना जो है वो अब अपना एहतजाज रजिस्टर्ड करना शुरू किया है। वो कौन सी चीख है? वो है सेंसस, यानी कि मर्दमशुमारी की। ये मर्दमशुमारी जो इस वक्त बिलखुसूस कराची में इसके लिए डिमांड की जा रही है, क्यों की जा रही है? पिछली ये मर्दमशुमारी जो हुई थी उसको खासा कंट्रोवर्शियल गर्दाना गया और उसमें कहा कि कराची की आबादी को श्रिंक कर दिया गया है, जिसकी वजह से अब आबादी अगर आप सही काउंट नहीं करते तो उससे क्या क्या नुकसान होंगे। इलेक्शन सबसे पहले जो एक मुद्दा सामने आ रहा था वो इलेक्शन का था। गो के बलदियाती इलेक्शन सेंसस से पहले हो गए, लेकिन जो जनरल इलेक्शन है उससे पहले उन्होंने कहा था कि ये लाजमी, और वो भी एग्जैक्ट फिगर के साथ कराची की, कम से कम हम कराची की अगर बात करें, आपका एनएफसी अवार्ड में जितना हिस्सा बनता है वो आपकी आबादी के लिहाज से बनता है। तो अगर आपकी आबादी सही काउंट नहीं होगी, मर्दमशुमारी सही नहीं होगी, तो एनएफसी अवार्ड पे इसका असर आएगा, जो कि बहुत ज्यादा नुकसानदेह हो सकता है माली तौर पर। इंतजामी अमूर का ढांचा डिपेंड करता है कि आपकी आबादी कितनी है, एग्जैक्ट आबादी आपकी कितनी है उसके ऊपर डिपेंड करता है। इलेक्शन, जनरल इलेक्शन, आपके हर मामले का कहीं ना कहीं ताना बाना आपकी मर्दमशुमारी के एग्जैक्ट फिगर से जाके जुड़ता है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एक मसला है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने फ्रॉम द फर्स्ट डे उनका ये मुतालबा था कि भाई मर्दमशुमारी पिछली सही नहीं हुई है, उसकी वजह से हमें बहुत नुकसानात हो रहे हैं हर तरीके से। खास तौर पे अगर हम कराची की बात करें, कराची की आबादी को खास तौर पे जो था वो श्रिंक किया गया था बकौल उनके। अब करंटली जो सिचुएशन है वो कुछ यूं है कि जो जमात इस्लामी है उनका भी ये पुरजोर मुतालबा अब जड़ पकड़ चुका है कि मर्दमशुमारी में सही तरीके से सही आबादी कराची की गिनी जाए। अब जो मर्दमशुमारी इस वक्त चल रही है तो इसकी अभी तक की जो सूरत हाल वो ये है कि बहुत ही मुश्किल के बाद जो है वो 15 मई तक इसको कंप्लीट करने के लिए इरादा जाहिर किया गया है। अच्छा, अब जो हमारा प्रोग्राम है हमारा इन स्टूडियो प्रोग्राम बिलाल खान का आप देखते हैं, उसमें जो सेंसस कमेटी के मेंबर हैं उनका ये कहना है कि 15 तारीख तक फिलहाल जो सिर्फ कराची की आबादी है वो 1,79,00,000 और उसका जो फिगर है वो 1000 में जा रहा है अभी तक का, और तकरीबन 70% यानी 60 से 70% तक जो है वो काम मुकम्मल हो चुका है, बाकी रह गया है। ये बाकी इन दिनों में हो जाएगा। जिन जिन घरों में अभी तक टीमें नहीं गई हैं मर्दमशुमारी की वो चली जाएंगी। तो इसके बाद मजमूई तौर पे ये एक फिगर जो है वो सामने आ रहा है एक्सपेक्टेडली कि तकरीबन 2.5 करोड़ तक जो है, या पौने 2 करोड़, 2.5 करोड़ नहीं, पौने 2 करोड़ आबादी जो है वो कराची की हो सकती है इस मर्दमशुमारी में काउंट होने के बाद। लेकिन जो मुख्तलिफ जमातें हैं और कराची के दीगर अवाम से हमारी जो बात हुई है उनका ये कहना है कि कराची की आबादी इससे कहीं ज्यादा एक्सपेंड हो चुकी है, इससे कहीं ज्यादा बढ़ चुकी है। तो अगर इस दफा भी मर्दमशुमारी में इसी तरीके से इफ एंड बट्स रहे तो क्या एक मरतबा फिर हम एक ऐसी मर्दमशुमारी का इनेकाद करके बैठ गए हैं जो कि कंट्रोवर्शियल होने के लिए जा रही है। मर्दमशुमारी पे जो खर्चा आता है वो तो एक तरफ, लेकिन इसके बाद जो एक तजादात की सूरत बनेगी वो उसके पहले जो इसके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर आपका सही तरीके से गैर मुतमईन तरीके से अगर आप अपने इलाकी आपकी जमातें जो हैं वो इसके ऊपर एतराज कर दें, अवाम एतराज कर दें, तो फिर आगे क्या होने के लिए जा रहा है। मैं सबसे पहले जाऊंगी अवाम के पास। मॉडर्न क्वार्टर पे मैं मौजूद हूँ, एक पुरहजूम इलाका है। मैं जरा यहाँ पे मालूम करने के लिए आई हूँ कि आपके घर में मीम और शींगे यानी कि मर्दमशुमारी की टीम आपको काउंट करके चली गई है, क्या उनका तरीकेकार आपको समझ में आया? इसके बाद हम जाएंगे महफूज यार खान साहब के पास, जो कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के MPA हैं, रहनुमा है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की सबसे ज्यादा वोकल आवाज इस हवाले से। वो क्या कहते हैं? प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम जमात इस्लामी का मौक़िफ़ लेने के लिए उसामा रजी साहब के पास भी जाएंगे, देखते हैं कि वो इस हवाले से जमात इस्लामी का मौक़िफ़ हमारे सामने क्या रखते हैं। लेकिन सबसे जरूरी है कि आम आवाम पहले क्या कहती है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर ये मुझे बताइएगा कि क्या मर्दमशुमारी की टीमें आपके घर पे आई हैं?
घर में आई हैं, गली में भी आई हैं, मतलब जो घर वाले मिल गए, दरवाज़ा कुटकुटाया, बाहर आ गए, उनसे सवाल जवाब कर लिए उन्होंने। जो बने बाहर निकले नहीं है, उनसे सवाल जवाब नहीं करे, ऐसे ही चले गए। मतलब प्रॉपर तरीके से मर्दमशुमारी नहीं हुई है। क्या आपसे शनाख्ती कार्ड मांगा गया घर के सरबराह का? जी मैं तो मौजूद था। मैं आ गया तो मैंने शनाख्ती कार्ड ले लिए। जो घर बंद थे ना, उन्होंने दरवाज़ा नॉक किया और वो बाहर नहीं निकले, तो ऐसे ही चले गए वो। और बात ये कि कराची की आबादी इस वक्त 2.5-3 करोड़ से भी ज़्यादा है, ठीक है ना। अभी ये क्या शो करा रहे हैं आपके सामने ही है। अभी तक जो हमारी बात हुई है वो कह रहे हैं कि 15 तारीख के बाद तक मजमूई तौर पे कराची की आबादी एक्सपेक्टेडली तकरीबन 1.25 करोड़, यानी कि 2 करोड़ भी नहीं, उससे कम, 1.25। तो ये क्या आपको लगता है कि ये इतना ही फिगर है? कम बता रहे हैं, कम से कम इसकी कराची की आबादी इस वक्त 2.5-3 करोड़ से ज्यादा है, कम नहीं है। ये कम बता रहे हैं, कम शो कर रहे हैं ताकि सीटें कम हो, और सीटें कम होंगी, हमारी सीटें कम होंगी। बात ये है कि कोई भी काम नहीं होगा। ये सिर्फ ये खाना पूरी कर रहे हैं, ये आवाम को दिखा रहे हैं कि हाँ मर्दमशुमारी हो रही है, लेकिन ये मुतमईन नहीं है हम लोग। आपसे शनाख्ती कार्ड तलब किया गया? जी शनाख्ती कार्ड मुझसे मांगा था, मैं मौजूद था। बाकी जो मेरे पड़ोसी थे उनका दरवाजा बंद था, उनसे उनको कुटकुराया, वो नॉक किया, वो नहीं आए। अच्छा, यहाँ पर जिस तरीके से इन्होंने कहा है कि जब ये जिस इलाके में है, ये वो जगह है जिसको कहा जाता है कि बहुत ही गुंजान आबाद इलाका है, मॉडर्न क्वार्टर। और इसके जो आपको याद होगा कि इससे पहले भी हम कई प्रोग्राम यहाँ पे कर चुके हैं, तो यहाँ पर क्या है कि आबादी है बहुत ज्यादा। और मैं यहाँ पे विजिट करके आई हूँ तो बहुत से घरों के बाहर मुझे मीम और शीन का वो नजर नहीं आया है, जहां पर इस चीज का वो इंडिकेट करता है कि यहाँ पर मर्दमशुमारी की टीमें आई हैं, उन्होंने इनको काउंट किया है। तो ये मामला जो है वो थोड़े से डाउटफुल हैं। अभी वक्त है, अभी कुछ दिन बाकी हैं। हालांकि अभी 15 तारीख आने में तकरीबन आपके 3-4 दिन अभी निकल गए हैं, और आपके पास बमुश्किल जो है वो 9 से 10 दिन इस वक्त मजबूरी तौर पर अगर देखा जाए तो बन रहे हैं। अगर इनमें भी अगर इस तरीके से इफ एंड बट्स रहे तो आगे क्या होने के लिए जा रहा है, कहां पे कराची मार खाएगा इस मर्दमशुमारी का, अगर सही एग्जैक्ट फिगर आबादी के लिहाज से नहीं आया तो मजीद हम जरा लोगों से बात करते हैं। और मैं देखती हूँ कि यहाँ पर सबके घरों में, कुछ घरों में तो मुझे अभी मैंने देखा है नहीं लगा, लेकिन क्या जिनके घरों के बाहर ये निशान नहीं लगा है, क्या उनको काउंट किया ही नहीं जाएगा या फिर कोई और उज़र है? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, मर्दमशुमारी की टीमें आपके घर आई हैं? जी हाँ, आई है। सही तरीके से इंदराज हुआ है? तरीके से इंदराज इस तरह नहीं हुआ कि जो घर जिस तरह लोग गए हुए हैं उनके बस उन्होंने आके बेल बजाई है, उसके बाद चले गए, बोले बस हो गया, हमारा लॉक हो गया, वो अब नहीं हो सकता दोबारा, ठीक है। तो इस तरह जो है इन्होंने कम शुमार किया है, प्रॉपर जो है प्रॉपर हमारी नज़र में नहीं हुई है। तो सर मुझे ये बताइएगा कि अगर अभी से आपको थोड़ा सा इबाम है मर्दमशुमारी के ऊपर, आपको ये भी पता होगा कि पिछली वाली मर्दमशुमारी तारीख की सबसे मुतनाज़ा तरीन मर्दमशुमारी करार दी गई है। अब आप मुझे ये बताएं, बड़ी मुश्किल से ये मर्दमशुमारी हो रही है, और अगर जो अमला आता है, क्या देखिए आपने भी कई मर्दमशुमारियां देखी होंगी, तो उसमें ये होता है कि घर के सरबराह का नाम और उसका शनाख्ती कार्ड और उसका इंदराज किया जाता है। कुछ लोगों का ये कहना है कि शनाख्ती कार्ड तलब ही नहीं किया गया, सिर्फ मीम और शीन का निशान लगा के सिर्फ जुबानी कलामी में पूछ के चले गए, अच्छा घर में कुल कितने अफराद हैं, कोई रेक्टिफाई नहीं किया गया, कुछ उसकी तहकीक नहीं की गई कि घर में कुल कितने अफराद हैं। क्या ऐसा हो रहा है? हाँ, ऐसा हो रहा है, कहीं कहीं ऐसा भी हुआ है कि जो है ये आए हैं और सिर्फ इन्होंने पूछा है और ये चले गए, शनाख्ती कार्ड नहीं मांगा है। तो इस तरह जो है ये जो है आप ये देखें ना कि पिछली मर्दमशुमारी और इस मर्दमशुमारी में जो है तादाद का कितना डिफरेंस है। इतने लोग जो पहले थे वो क्या सारे मर गए? वो भी तो है ना। ये अब पॉपुलेशन जो है कराची की बिलखुसूस ये तो बहुत ज़्यादा है, ये तकरीबन 3 करोड़ से ऊपर पॉपुलेशन है, और अभी ये लोग गिन रहे हैं, ये 2.25 करोड़ गिन रहे हैं। इस वक्त तक जो करंटली मैं आपको फिगर बताती हूँ तो वो तकरीबन कराची की सिर्फ बता रहे हैं 1,79,00,000 और कुछ हजार को मैं इस तरह से कुछ हजार में कर रही हूँ फॉर द सेफ साइड, क्योंकि अभी ये प्रोसेस चल रहा है। लेकिन उन्होंने कहा है कि ये 15 तारीख तक मुकम्मल होने के बाद मजमूई तौर पे एक्सपेक्टेडली, यानी कि मुमकिन तौर पे जो है ये फिगर जो है वो 2.25 करोड़ तक ही जा सकेगा। आपको लगता है 2.25 करोड़ इस वक्त पाकिस्तान कराची की आबादी इतनी ही होगी सिर्फ? तो आप ये देखें ना, अगर 2.25 करोड़ आबादी है और आप यहाँ पे पॉपुलेशन देखें, ये तो 3.5 करोड़ से ज्यादा पॉपुलेशन है, और ये गिन रहे हैं 2.25 करोड़, तो बाकी ये जो इतने लोग यहाँ पे रह रहे हैं ये किस तरह रह रहे हैं? इसलिए कि यहाँ पे लोग मौजूद हैं। आप देखेंगे कराची इतना गुंजान आबाद इलाका हो गया है, पूरा शहर इतना गुंजान आबाद है, तो इसमें तो इतने लोग यानी कि मौजूद हैं, ये तो हर किसी को नजर आता है कि इतने लोग मौजूद हैं।
اور ان کو چاہیے کہ کیا بولتے ہیں بالکل نادرا کے پاس ان کا تمام ریکارڈ ہے, ٹھیک ہے, نادرا سے بھی اگر یہ ویریفائی کریں گے تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ اس کی آبادی کتنی ہے. لیکن اس کے لیے تو شناختی کارڈ ضروری ہے نا. اب میرے گھر میں اگر شناختی کارڈ کی میرے گھر پہ اگر آتی ہیں ٹیمیں, یہ میں آپ کو پرسنلی میں اپنا ایکسپیرینس بتا رہی ہوں. میں چونکہ یہ پروگرام کرنے والی تھی اس وجہ سے میں نے یہ تمام چیزیں ریکارڈ پہ رکھی ہوئی تھی ذاتی طور پہ. وہ یہ کہ میں انڈیپینڈنٹلی اپنے یہاں پہ اپنے اپارٹمنٹ میں رہ رہی ہوں, اور تو ظاہر ہے کہ ٹیکنیکلی میں ہی سربراہ ہوئی گھر کی. تو ایسے میں میرے پاس آتی ہیں 2 دفعہ مردم شماری کی ٹیمیں. مردم شماری کی ٹیموں میں جو خاتون تھیں وہ مجھ سے صرف یہ پوچھتی ہیں آپ کا نام کیا ہے, گھر کے سربراہ کا نام کیا ہے, دیٹس اٹ. اس کے علاوہ انہوں نے مجھ سے کوئی دوسرا سوال نہیں کیا. میں منتظر تھی کہ مجھ سے شناختی کارڈ طلب کیا جائے گا تاکہ ایک سسٹم میں جب آئے گا تو اس کے بعد پتہ چلے گا کہ بھائی میرے گھر کے کل کتنے افراد ہیں, کس شہر میں کون کہاں پہ میرا بہن بھائی رہتا ہے, یا اس کی پوری ڈیٹیل آئے گی, اور اس کو پھر جو ہے وہ کاؤنٹ کیا جائے گا کہ بھئی اس گھر میں اتنے افراد ہیں, یا واقعی میں جو زبانی کلامی بتایا جا رہا ہے وہی اتنا ایگزیکٹ فگر ہے یا اور کچھ ہو سکتا ہے. نو, مجھ سے نہ شناختی کارڈ طلب کیا گیا, نہ میرا شناختی کارڈ نمبر طلب کیا گیا. مجھ سے صرف یہ پوچھا گیا کہ آپ کے گھر میں کل کتنے افراد ہیں, 1 افراد, گھر کے سربراہ کا نام سائمہ کنول, دیٹس اٹ. اس کے بعد کوئی دوسرا سوال نہیں, میم شیل لکھ کے چلے گئے. اگر کوئی اپنی ڈیٹیل نہیں دینا چاہ رہا ہے اور وہ کراچی کا ریزیڈینشل ایریا میں رہنے والا ایک ریزیڈنٹ ہے اس کا, اور وہ اپنی ڈیٹیل نہیں دینا چاہ رہا ہے, تو کیا آپ اس کو ایسے ہی جانے دیں گے؟ پھر تو یہ مردم شماری بڑی متنازع ایک اور ہونے کے لیے جا رہی ہے. ایسی مردم شماری کریں کہ جس کے اوپر سوالات نہ اٹھیں. سوالات اٹھ گئے تو یاد رکھیے گا کہ پھر آپ کے الیکشن سے پہلے بھی ایک دنگا فساد ہوگا, ایک پھر وہی کہ ہم ناراض ہو کے جا رہے ہیں, ہم حکومت سے الگ ہو رہے ہیں, پھر ایک غیر مطمئن اور ایک غیر یقینی صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا پڑے گا یا نہیں رہنا پڑے گا. اس کے لیے ضروری ہے کہ مردم شماری اس طریقے سے کریں کہ اس کے اوپر سوالات نہ اٹھائے جا سکیں. ہم جا رہے ہیں پروگرام کے دوسرے حصے کی جانب. ہم جائیں گے سب سے پہلے متحدہ قومی موومنٹ کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے. ان کی ریڈ لائن قرار دے رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ مردم شماری ہماری ریڈ لائن ہے. کیسے ریڈ لائن ہے اور اس کے اوپر کیا ہونے کے لیے جا رہا ہے, اگر ان کو اگر اس کے اوپر تحفظات ہیں, آگے کیا ہونے کے لیے جا رہا ہے. پروگرام کے آخری حصے میں ہم لے کے چلیں گے آپ کو جماعت اسلامی کے مرکز میں, اور وہاں پر ہم اسامہ رضی صاحب سے بات کریں گے. پروگرام کے دوسرے حصے میں خوش آمدید. ایک انتہائی اہم موضوع, اگر ہم کراچی کی بات کریں تو اس وقت سب سے زیادہ, ویسے تو پورے سندھ میں لیکن بالخصوص کراچی میں تو یہ سمجھ لیں کہ جینے مرنے کا معاملہ ہو گیا ہے اب سینسس یعنی کہ مردم شماری کا. اور اس میں جو سب سے زیادہ ایک مطالبہ, پرزور مطالبہ اور ایک سب سے بلند آواز وہ متحدہ قومی موومنٹ کی ہے. اس کے اوپر کئی مرتبہ تو ایسا ہوا ہے کہ جو الحاق ہے وہ اسٹیک پہ لگا ہے. اب الیکشنز ہوں, انتظامی امور ہوں, بلدیاتی الیکشن یا پھر جنرل الیکشن, ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ بھائی آپ کی یہ مردم شماری اگر بالکل جو ایک باضابطہ طریقے سے صحیح اعداد و شمار کے ساتھ اگر کراچی کو اس میں کاؤنٹ کیا جاتا ہے تو ہی بات آگے ہو سکے گی اور تو ہی معاملات جو ہے وہ آگے چل سکیں گے. تو موقف جاننے کے لیے کہ بھائی یہ ریڈ لائن, ہم مردم شماری ہماری ریڈ لائن ہے, یہ تو آپ نے سنا ہی ہوگا. تو ایڈوکیٹ محفوظ یار خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر سب سے پہلے تو پہلی مرتبہ آپ میرے پروگرام میں شرکت کریں, خوش آمدید. سر ابھی تک کا جو سینسس ہوا ہے, یہ جو ابھی تک کی مردم شماری ہوئی ہے, آپ کو پتا ہے مردم شماری آپ کی پہلی ڈیمانڈ تھی. جہاں تک میری معلومات ہیں کہ جب آپ کا الحاق ہو رہا تھا پچھلے سال, تب بھی جو تھا وہ پہلا جو ایک پوائنٹ تھا اس میں کلیدی وہ مردم شماری کے اوپر ہی تھا. خیر الیکشن بلدیاتی جو ہوئے وہ اس کے بغیر ہوئے, لیکن اب جو جنرل الیکشنز کی بات ہو رہی ہے یا کوئی بھی انتظامی امور کی بات ہو رہی ہے, اس کے اوپر آپ نے صاف کہہ دیا ہے کہ مردم شماری آپ کو ہر صورت میں ہمارے اسی ضابطے کے مطابق اور اسی ایک ایگزیکٹ فگر کے مطابق ہونی چاہیے. محفوظ یار صاحب, آپ کو اچھے یہ آپ جانتے ہیں کہ پورے سندھ میں جو ہے وہ 5 کروڑ اور کچھ جو ہے وہ اس کی لاکھ کی جو آبادی ہے, لیکن ہمارا چونکہ کنسرن کراچی ہے, کراچی میں اب تک کی جو آبادی بتائی جا رہی ہے وہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ ابھی تو کچھ دن ہیں, یعنی کہ 15
मई तक का जो है वो टाइम दिया गया है, जिसमें से कुछ दिन निकल भी गए हैं, तो 15 मई तक जो है वो इसको मुकम्मल किया जाएगा। अभी तक के जो आदाद शुमार हैं वो 1,79,00,000 अभी तक बन रहे हैं और कुछ हजार, लेकिन जब ये मुकम्मल होंगे तो हमारे ही K21 के एक प्रोग्राम में मेंबर जो कमेटी है सेंसस की, उनके ये कहना है कि 1.25 करोड़ तक पहुंच सकती है। 1.25 करोड़ आपको लगता है कराची की आबादी होगी? बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने ऐसा सवाल किया है जो इस वक्त इस शहर के हर बच्चे के, खातून के, मर्द के मुंह पर है कि क्या हम गिने जा रहे हैं, गिने जा चुके हैं या गिने जाएंगे। हमने बहुत शोर मचाया और रेड लाइन खींच दी है मुत्तहदा कौम पाकिस्तान ने। अगर हमारी मर्दमशुमारी में तमाम नफूस जो पाकिस्तान शहर कराची, जो दुनिया का सबसे बड़ा पॉपुलेटेड शहर होने जा रहा है, उसकी आबादी किसी न किसी तरह 3.5 करोड़ से कम नहीं है। उसके लिए मुख्तलिफ हमारे पास बहस करने के लिए शवाहिद हैं। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि शनाख्ती कार्ड इस शहर में कितने बने। शनाख्ती कार्ड इस शहर में 1 करोड़ और तकरीबन 90 लाख जारी हो चुके हैं कराची के पतों पर। उसके बाद जिनका शनाख्ती कार्ड है उनके पास बेफाम भी होता है। हर घर में एवरेज जो है 4 से 6 बंदे रहते हैं और वो बेफाम में 4 या 5 मौजूद होते हैं। तो इस तरीके से जब हम कैलकुलेशन करते हैं तो हमारी आबादी 3.5 करोड़ अल्हम्दुलिल्लाह या इसके लगभग हो जाती है। दूसरा जो पैरामीटर है वो है ब्लॉक्स। ब्लॉक के लिए हमने जो बुनियादी फार्मूला रखा है वो ये रखा है कि इलेक्ट्रिक ने 34 लाख मीटर इंस्टॉल किए हैं मुख्तलिफ घरों पर, और इस शहर में 5 से 10% कुंडा भी इस्तेमाल होता है। तो अगर आप जो ब्लॉक्स में, जो आप अंदरून सिंध में तो 200 पे ब्लॉक बना रहे हैं, यहाँ पर आपने फिर डंडी मार दी है और 183, 184 पे आप ब्लॉक डिक्लेयर कर रहे हैं। तो ये अफसोसनाक बात है और ये चीज जो है इस बात को आया करती है कि हुकूमत सिंध जो गुज़िश्ता दहाइयों से हम पर इस्तेसाल करती आ रही है, हमारे लोगों को हमारा हक नहीं दे रही है। ना हमारे हिस्से का हमें पानी मिलता है, ना बिजली मिलती है, ना गैस मिलती है, और ना ही NFC अवार्ड में जो पैसा ग्रांट होता है वो, जबकि आप 75% से ज्यादा जो है इस शहर से कमाते हैं, इस पे आप 5% भी खर्च करने को तैयार नहीं है, जिससे ये साबित हो जाता है कि हुकूमत पाकिस्तान की कोशिशों काबिशों से ये 5वीं मर्तबा इसकी तारीख बढ़ी है। लेकिन अगर जो इन्यूमरेटर्स जो हैं, अगर उनको जो प्रोग्राम दिया गया है उसके आगे वो काम ही नहीं कर सकते। ठीक है, मैं फेज 8 में रहता हूं, मेरा घर भी परसों गिना गया है, वो भी जब मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की राब्ता कमेटी ने बार बार एहतजाज किया और वजीर आजम से मुलाकात के बाद जो मुताल्लिका चीफ कमिश्नर साहब हैं और एहसन इकबाल साहब जो वफाकी वजीर हैं, उनके कहने पे जब पोर्टल पे और उस शिकायत पर डाला गया तो मेरे पास लोग आए। मैंने फिर अपने पड़ोसियों का भी जो आसपास में है उनको भी मैंने बुलाया और उनके भी शुमार किया। इससे कबल मेरे गेट पर या मेरे घर पर मीम शीन नहीं लिखा हुआ था। अब मैं उन खुशकिस्मत कराची वालों में से हूं जिनके घर पे अपना मीम शीन लिख गया है। तो मैं तमाम अहलियाने कराची से, डिफेंस और क्लिफ्टन और कच्ची आबादी के रहने वालों से ये दरख्वास्त करूंगा कि वो अपना इंदराज जरूर कराएं। मेरे इल्म में ये बात भी आई है कि सोराब गोट पर भी मर्दमशुमारी नहीं हुई है। कराची हाई राइज बिल्डिंगों का शहर है और उन्होंने सिर्फ एक फ्लोर पर या ग्राउंड +1 पे करने के बाद पूरी बिल्डिंग को गायब कर दिया है, जबकि
ایک ایک بلڈنگ جو ہے وہ 6 اور 7 فلور اور اس سے زیادہ پر مشتمل ہے. تو اس بات کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں اور آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ مطالبہ بھی کرتے ہیں کہ اگر آپ نے صحیح نہیں گنا، اور ہمارے خالد مقبول صدیقی بھائی یہ کہتے ہیں یہ انہوں نے صرف مردوں کو گنا ہے، تو ہماری درخواست یہ ہے کہ آپ ہماری خواتین کو بھی گن لیجئے تاکہ ہمارا نمبر پورا ہو جائے. محفوظ یار صاحب، ایک کمپلین اور آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ دیکھیے کہ جب سینسس ہوتا ہے، اس سے سابقہ اگر ہم دیکھتے ہیں یا ادوار میں، چونکہ ہمیں بھی تھوڑا سا اپنا پروگرام جب مرتب کرنا تھا تو چونکہ ہمارے ہوش و حواس میں تو انفارچونیٹلی یہ ایک ہوئی تھی، اس سے پہلے والی جو بڑی متنازع قسم کی وہ ہوئی تھی، مردم شماری ہوئی تھی. اب مجھے یہ بتائیے گا سر کہ آپ نے جس طریقے سے کہا کہ ایک اعتراض تو آپ کو آ رہا ہے اس حوالے سے کہ بلاکس میں تھوڑی سی ڈنڈی ماری گئی ہے، یہ اگین جو ہے وہ ایک کنٹروورشل معاملہ ہونے کے لیے جا رہا ہے. دوسرا جو ہے وہ یہ کہ دیکھیے سر، آپ جس شہر قائد کی بات کر رہے ہیں نا، اس شہر قائد میں اب 1 یونٹ گھر جو ہے نا وہ صرف اب کچھ ہی رہ گئے، باقی جو یہ پورا شہر ہے نا وہ کنورٹ ہو چکا ہے فلیٹ سسٹم میں. فلیٹ سسٹم یعنی کہ اگر میں اپنے بات کرتی ہوں، میں جس پروجیکٹ میں رہتی ہوں تو تقریباً وہاں پہ 400 کے قریب جو ہیں وہ فلیٹس ہیں، مختلف 4 بلاکس میں تقریباً اتنے فلیٹس ہیں. اب آدھے لوگ جو ہیں یہاں پر وہ یہ کمپلین کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس مردم شماری والے کچھ کے گیٹ کے باہر جو ہے وہ میم اور شین لکھا ہوا ہے، اپارٹمنٹ پروجیکٹ ایک ہی ہے لیکن کچھ کے باہر جو ہے وہ نہیں لکھا ہوا. اب اگر کوئی گھر پہ نہیں ہے یا وہ ہے تو اس کا جو ہے وہ طریقہ کار وہ یہ بتا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ نہ ہم سے شناختی کارڈ طلب کیا گیا ہے. سر مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ لوگ احتجاج کے اوپر جا رہے ہوتے ہیں، پھر آپ کی ہائی لیول پہ جب آپ کی میٹنگز وغیرہ ہوتی ہے، تو کیا یہ جو ایک چھوٹی چھوٹی یہ جو کمپلینس ہے ریگارڈنگ سینسس، یہ آپ ان تک پہنچاتے ہیں؟ دیکھیے، متحدہ قومی مومنٹ پاکستان بڑے منظم طریقے سے اس سلسلے میں ہر ہفتے 1 یا 2 رابطہ کمیٹی کی میٹنگیں کرتی ہے، اور ہم اپنے جو 26 جو ٹاؤنز ہیں ان کے لوگوں سے جو فیڈنگ ہمارے پاس آئی ہے، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جو چیزیں لے کر آتی ہے وہ رابطہ میں رکھی جاتی ہیں. رابطہ اس کو بہت ہی تفصیل کے ساتھ غور و خوض کرتا ہے، اور اس کے بعد ہم کوئی پریس کانفرنس کر کے یا پریس ریلیز دے کے ہم اپنے اس احتجاج کا اظہار کرتے ہیں. محفوظ یا صاحب، چونکہ پروگرام کا وقت محدود ہے لیکن ایک بڑا امپورٹنٹ کوسچن، کچھ لوگ جو ہیں جو کراچی والے ہیں وہ تو ہر دم تیار ہیں کہ بھائی کسی دن بھی آپ جو ہے وہ سینسس کے لیے ہمارے پاس ٹیم آئے گی، وہ ویلکم کرتے ہیں، لیکن ایک بہت بڑی تعداد ہے کچھ ایسے غیر مقامیوں کی جو اپنے آپ کو رجسٹر نہیں کر رہے ہیں، اور وہ جو ہے وہاں پر جب جاتے ہیں تو وہ پسو پیش سے کام لے رہے ہوتے ہیں، وہ اپنا اندراج نہیں کروا رہے ہیں. کیا یہ چیز افیکٹ کرے گی مردم شماری کے اعداد و شمار کو؟ بالکل کرے گی. دیکھیے، میرا کہنا یہ ہے کہ جو آدمی ٹول پلازا سے داخل ہو گیا اور یہاں کہیں رہ رہا ہے، خواہ کسی کچی آبادی میں رہ رہا ہے یا پکی آبادی میں رہ رہا ہے یا کسی فلیٹ سائٹس پہ رہ رہا ہے، میرے اعتبار سے تقریباً 37 لاکھ بلڈنگیں ہیں اس شہر میں جو ملٹی فلیٹس کی عمارتیں ہیں، ان میں سے لوگوں کو نہیں گنا گیا ہے. اس میں 2 وجوہات ہیں. ایک تو سینسس کا عملہ جو ہے وہ ایکٹیولی کام نہیں کر رہا ہے، اور جہاں پر کام کر بھی رہا ہے تو وہاں پر اس کو پابندیاں لگا دی گئی ہیں. بلکہ اب تو یہ بھی ہوا ہے کہ اب جو لوگ آ رہے ہیں وہ آپ کی تصویر بھی کھینچ کے لے کے جاتے ہیں، تاکہ جب ان سے پوچھا جائے کہ اس علاقے میں گئے تھے تو وہ تصویر دکھا کر اور سیلفی دکھا کر بتائیں کہ ہم یہاں پر آئے تھے. دیکھیں، یہ ہم پر فرض ہے، یہ ہمارا قومی فریضہ ہے. رجسٹریشن ایکٹ کے تحت بھی جو سینسز میں ہماری شراکت داری جو ہے وہ مکمل ہونی چاہیے. جو آدمی اپنا جو شناختی کارڈ اور اپنے تمام چیزیں نہیں پیش کرتا ہے تو وہ جو ہے اس پروگرام کے منافی ہے، اور قانون کے اعتبار سے ایسے شخص کو سزا بھی دی جا سکتی ہے. بہت بہت شکریہ محفوظ یار خان صاحب، آپ نے موقف سنا. ابھی تو ہم جا رہے ہیں جماعت اسلامی، کیونکہ دوسری آواز ان کی بھی آئی ہے. اب معاملات کچھ اس قسم کے ہیں کہ دیکھیں، پہلے ہی بہت مشکل سے، بہت ہی صبر آزما اور کتنے احتجاج کے بعد، اور پتہ نہیں بس ناک رگڑنے کی کسر رہ گئی تھی، باقی سب کچھ کر کے
پھر یہ بڑی مشکل سے یہ مردم شماری کا مرحلہ آیا ہے. اس میں آپ کو اور مجھے تو اندراج کروانا ہے, لیکن میں یہاں پر مردم شماری کے عملے سے بھی یہ کہنا چاہوں گی کہ کچھ جگہوں پہ یہ شکایات موصول ہو رہی ہیں کہ ایکٹیولی آپ کام نہیں کر رہے ہیں. شناختی کارڈ نمبر لیے بغیر آپ اس کا اندراج کیسے کر سکتے ہیں؟ بہت سے گھروں میں مجھے یہ بتایا گیا ہے جب ہم اس پروگرام کی تیاری کر رہے تھے, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم سے شناختی کارڈ نمبر جو سربراہ کا نمبر ہوتا ہے, یہ وہ اس کو صرف ایک آ کے آپ یہ کہیں گے گھر میں کتنے افراد ہیں, آپ اس کا اندراج کریں گے تو وہ ایک ڈاؤٹ فل رہے گا معاملہ. پراپرلی یہ ہوتا ہے کہ جب آپ جاتے ہیں تو آپ شناختی کارڈ کا اندراج کرتے ہیں, نمبر آپ کے پاس شناختی کارڈ, تو وہ پورا ایک اس کا ریکارڈ آ جاتا ہے آپ کے پاس, ایک منظم طریقے سے, ایک باضابطہ طریقے سے اس کی مردم شماری ہوتی ہے. اگر یہ چھوٹی چھوٹی کمپلینز دور نہیں کی گئی, ابھی تو کچھ دن پڑے ہوئے ہیں, یہ اگر ابھی بھی کمپلین دور نہیں کی گئی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ پچھلی مردم شماری کی طرح یہ مردم شماری بھی کنٹروورشل ہو جائے, جو کہ ابھی ہم افورڈ نہیں کر سکتے. چلے گا پروگرام کے آخری حصے میں جب ملاقات ہوگی تو جماعت اسلامی کا کیا موقف ہے یہ بھی ہم لوگ جان لیں گے کہ ریڈ لائن مردم شماری ان کی بھی ہے یا صرف بینرز کی حد تک ہے. بریک کے بعد خوش آمدید. متحدہ قومی موومنٹ کا اس حوالے سے کیا موقف ہے وہ آپ نے جان لیا. دوسری سب سے بڑی آواز اس ضمن میں جو آ رہی ہے وہ آ رہی ہے جماعت اسلامی کی جانب سے. آپ نے کراچی کی جس بھی شارع کے اوپر دیکھا ہوگا, آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ بینرز وغیرہ لگے ہوئے ہیں اور اس میں مردم شماری کے حوالے سے کہ اپنے آپ کو کاؤنٹ کروائیے, گنوائیے, اور اس طرح کے نعرے آپ نے دیکھے ہوں گے. اچھا, اب میں یہاں پہ ادارہ نور حق پر موجود ہوں. یہ پروگرام کا آخری حصہ ہے. اسامہ رضی صاحب نمائندگی کر رہے ہیں جماعت اسلامی کے موقف کی. السلام علیکم اسامہ صاحب. اسامہ صاحب, جو اس وقت تک کرنٹلی جو ابھی تک مردم شماری ہوئی ہے, آپ مطمئن ہیں اس کی مردم شماری کے جو فگرز سامنے آ رہے ہیں آبادی کے, یا آپ بھی ڈاؤٹ فل ہیں؟ دیکھیے, ابھی تک جو پوری صورتحال سامنے آئی ہے اس میں تو ایسا لگ نہیں رہا کہ مردم شماری ہو رہی ہے, بلکہ لگ ایسا رہا ہے کہ ایک نمائشی سی کوئی چیز ہو رہی ہے, اور وہ یہ تاثر دینے کے لیے اور یہ کمیونیکیٹ کرنے کے لیے کہ جیسے کچھ کوئی پروسیس ہو رہا ہے مردم شماری کا, لیکن پریکٹیکلی جس کو مردم شماری کہتے ہیں وہ تو نہیں ہو رہی. اس لیے کہ جہاں پہ 10 منزلہ بلڈنگز ہیں, وہاں پہ 2 بلڈنگوں کے اوپر انہوں نے مردم شماری کی اور چلے گئے. میرے اپنے گھر پہ آئے ہیں کاؤنٹ, اور مجھے کاؤنٹ نہیں کیا, میری فیملی کو کاؤنٹ نہیں کیا. میں نے اتفاق سے, میں نماز کے لیے نکلا, میں نے دیکھ لیا, میں نے ان کو اپنے ہاتھ سے پرچے پہ لکھ کر دی پوری ڈیٹیلز کہ آپ اس کو ڈالیں. انہوں نے کہا کہ ہمارا سسٹم کام نہیں کر رہا, ٹیبلٹ کام نہیں کر رہا. پھر ان کا یہ آپ پرچہ ہمیں دے دیں, آپ کے پاس SMS آ جائے گا, ہم اس کو اس پہ جو ہے وہ ڈیٹا آپ کو انٹری کر دیں گے. ابھی تک کوئی SMS نہیں آیا. تو جب یہ صورتحال ہے تو یہ تو لگ رہا ہے کہ کوئی اور ہی مینجمنٹ ہے یہ, اور وہ کوئی کہیں پہ کوئی ڈیٹا بنا ہوا ہے, وہ کسی خاص مرحلے پہ آ کے اناؤنس ہو جائے گا اور یہ کہہ دیا جائے گا کہ یہاں پہ اتنی آبادی ہے, وہاں پہ اتنی آبادی ہے, اور دکھانے کے لیے ایک پروسیس ہو گیا ہے جو ایک نمائشی پروسیس ہے. تو اس لیے یہ تو ایک عجیب و غریب فراڈ ہو رہا ہے, جال سازی ہے بالکل. اور یہ جال سازی جو لوگ بھی کر رہے ہیں وہ اس ملک کے ساتھ بہت غلط کر رہے ہیں, اس ملک سے دشمنی کر رہے ہیں اور اس ملک کے عوام سے دشمنی کر رہے ہیں. اسامہ صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے ابھی تک کے تو جو اعداد و شمار سامنے آئے ہیں تو 5 کروڑ اور کچھ لاکھ کی آبادی تو مجموعی طور پہ پورے سندھ کی ابھی تک انہوں نے بتائی ہے. کراچی کی تو صرف ابھی تک جو آئی ہے سامنے وہ 1 کروڑ 79 لاکھ اور کچھ ہزار کا فگر میں اس وجہ سے کہہ رہی ہوں کیونکہ وہ ابھی پروسیس میں ہے, لیکن جو ابھی تک کی وہ آبادی, اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہم لوگ اسے کھینچ تان کے اگر کر بھی لیں گے, یہ موقف ہمارے پروگرام میں لائف جو ممبر کمیٹی ہیں سینسس کے, ان کا یہ موقف ہے کہ اگر ہم اس کو مکمل جب کرتے ہیں تو ایک مجموعی طور پہ ایک اندازن جو بن رہی ہے نا پورے کراچی کی آبادی, وہ تقریباً 2.25 کروڑ بن رہی ہے. آپ اس فگر سے اگر یہ 2.25 کروڑ یا اس کے قریب کا فگر اگر یہ آتا ہے 15 تاریخ کے بعد, تو مجھے یہ بتائیے گا کہ کیا آپ متفق ہوں گے اس فگر سے؟ انہوں نے تو میرا خیال ہے دل بہت بڑا کر لیا, اتنی بڑی فگر بتا دی. دیکھیے 2 مسئلے ہیں اس میں مزید, اس میں تہ در تہ جو ہے وہ فساد ہے اور خرابی ہے.
एक तो वो है कि जो मरकजी सतह के ऊपर जो इसको एक फ्रॉड हो रहा है कि उसमें उन्होंने अपने रेशियो तय किए हुए ताकि उसी रेशियो के एतबार से वो कौमी असेंबली की और सूबाई असेंबली की सीटों का तयन करेंगे, फिर उसी के एतबार से वो इतने जितवा सकते हैं, इतनों को हरवाना है, इतनों को जितवाना है, इतनों को हरवाना है, इतनों को जितवाना है, और इस तरह से जोड़ तोड़ करके अपनी मर्जी की इस तरह की हुकूमत बनानी है। एक तो वो सिलसिला है। दूसरा, सिंध में जो है करेला और नीम चढ़ा है, और मामला ये है कि सिंध की जो पूरी इंतजामी मशीनरी है जो मर्दमशुमारी करवा रही है, ये बुनियादी तौर पे पीपल्स पार्टी के पेड लोगों पर या पीपल्स पार्टी के वर्कर्स पर या पीपल्स पार्टी की लॉबी के ऊपर मुश्तमिल है। इन्होंने अपने वर्कर्स, जिस तरह आपने सुना है ना या देखा है, भुगता है, बढ़ता है, देखते हैं, तजुर्बा करते हैं कि पुलिस को जो है पॉल्यूटेड कर दिया गया है, पोलिटिसाइज्ड कर दिया गया है, और पुलिस बहुत ज्यादा पोलिटिसाइज हो गई है और इसलिए वो अपना फंक्शन भी सही नहीं कर पाती। इसी तरह से सिंध की पूरी इंतजामी मशीनरी, पूरी ब्यूरोक्रेसी पोलिटिसाइज कर दी गई है, और ये पीपल्स पार्टी के हाथ में है पूरी तरह से। और पीपल्स पार्टी की इंतजामी मशीनरी है जिसने पिछली मर्दमशुमारी में भी कराची के ऊपर जुल्म किया था, और इस दफा भी यही मशीनरी कराची के ऊपर जुल्म कर रही है। इसीलिए वजीर आला साहब के मुंह से बकिया अजला की आवाज निकलती है लेकिन कराची की आवाज नहीं निकलती, और बकिया अजला की आवाज भी वो कराची पे प्रेशर रखने के लिए निकालते हैं। तो ये उसमें जूनियर पार्टनर हैं कौमी सतह के ऊपर। यहाँ पे जो सूबा है, ये जरदारी साहब की जो पीपल्स पार्टी है, पता नहीं कौन सी पार्टी है, वो उनके हवाले कर दी गई है पूरा सूबा। तो वो अपने हिसाब से हर चीज को मैनेज कर रहे हैं, उनको फ्री हैंड है। वो यहाँ पे इंतखाबात को मैनेज कर रहे हैं, वो यहाँ की बल्दियात को मैनेज कर रहे हैं। यहाँ पे जिन यूसीस के अंदर जमात इस्लामी या दीगर पार्टियों के लोग जो है वो 7-7 हजार वोट लेकर जीते हैं, वो बाद में रिकाउंटिंग के नाम पे इसी इंतजामी मशीनरी के जरिए, इन्हीं आरओज के जरिए जो डिप्टी कमिश्नर्स पर और असिस्टेंट कमिश्नर्स पर मुश्तमिल हैं, वो नताइज यकसर तब्दील कर दिए गए और कहा गया ये जमहूरियत है। और ये समझते ये हैं, इनका माइंडसेट ये है, और इनको ये चीज शायद अच्छी भी नहीं लगती कि अंदरून सिंध साल से, सदियों से उन्होंने अवाम के ऊपर, इस जागीरदार तबके ने इतना जुल्म ढाया है कि वो बेचारे अब उन्होंने उसको कबूल कर लिया है। इनको यहाँ पे बड़ा मसला ये होता है कि यहाँ पे शोर होता है, यहाँ पे मुजाहिमत होती है। अच्छा, अब मुजाहिमत में जो दूसरा मसला है वो ये है कि एमकेएम उनको बड़ी अच्छी चीज एक मिल गई है, जो बिल्कुल कंट्रोल्ड पार्टी है, जो प्लांटेड पार्टी है, जिसके सारे लोग जो हैं वो बहुत आराम से सौदागरी कर लेते हैं। एक गवर्नरी के ऊपर, 2 जो है वजारतों के ऊपर जो है पूरे शहर, क्योंकि उन्हें पूरे शहर का मैंडेट एक जमाने में हासिल था, तो लिहाजा वो टीवी के ऊपर भी, मीडिया के ऊपर भी उन्हीं की मैनेजमेंट होती थी, और उसके अलावा जो असेंबलियों में उन्हीं की नुमाइंदगी होती थी। चुनांचे इन सब से मिला जुलाकर वो कराची की सौदागरी आराम से हो जाती थी। अब मसला ये है कि 30-35 साल का ये पूरा वक्त गुजरा है, इसके नतीजे में पूरी जनरेशन है कि जो है बड़ी हो गई है, उसने सब कुछ देखा और भुगता है। चुनांचे वो एमकेएम डिस्क्रेडिट हो गई है। अब एमकेएम के पास नुमाइंदगी की वो ताकत नहीं है, और एमकेएम जूनियर पार्टनर्स की जूनियर पार्टनर बन गई थी यहां पर। लिहाजा ये पार्टनरशिप अब जो है ये डामाडोल है, ये डिलीवर नहीं कर रही है। अंदरून सिंध तो डिलीवर हो रहा है, और देखिए कितना बड़ा जुल्म है ये। यानी आप इसको फिर इसके नतीजे में ये इसको लिसानी मसला बनाते हैं कि जी जैसे कि अंदरून सिंध का मसला कुछ और है। अंदरून सिंध का मसला नहीं है, सिंध के आम शहरी के ऊपर, सिंध के अवाम के ऊपर सबसे ज्यादा जुल्म इसी जागीरदार तबके ने किया, सदियों से किया है। उसामा रजी साहब, आपने अभी जिक्र किया है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है वो जल्दी सौदाबाजी कर लेती है, इस वजह से वो सिर्फ एक फैब्रिकेटेडली एक वावेला मचाती है इस हवाले से, और अंदरून मामला जो होता है वो तय हो जाते हैं। अभी मैं एमक्यूएम का मौकिफ लेकर आ रही हूं, तो एमक्यूएम का जो इस वक्त तक मेरे प्रोग्राम में मौकिफ आया वो बड़ा शिद्दत के साथ उन्होंने इसको रजिस्टर्ड किया। आप मुझे ये बताइएगा कि चलें, हम मानते हैं एक अरसे दराज से आपके और एमक्यूएम के दरमियान में एक दीवार हाइल है, नजरियाती दीवार आप इसको कह सकते हैं, या फिर पॉलिटिकल आपका एक डिफरेंस हो सकता है। लेकिन ये वो मामला है मर्दमशुमारी का जो इतना अहम है। अगर ऐसा मुमकिन हो सकता है कि देखिए कि मौकिफ तो उनका भी यही है, और बड़ी उन्होंने इसमें वाइब्रेंट अपना एक वोकली उन्होंने इसके ऊपर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया है, मतलब उनके मुज़ाकरात भी हो रहे हैं, आप भी वही मौकिफ रखते हैं, तो कोई ऐसी सूरत बन सकती है कि आप जाके सेम पेज के ऊपर किसी दिन आ जाएं, या फिर आपको लगता है कि नहीं वो उधर एहतजाज करें, हमें उनके ऊपर डाउट है कि वो शायद अंदरूनी खाना मामला तय कर लेते हैं, सौदाबाजी कर लेते हैं, हम अपना अलग से करेंगे। तो आपको आने वाले दिनों में इस झंझट का क्या नतीजा नजर आ रहा है सर, क्योंकि मर्दमशुमारी के ऊपर इफ एंड बट्स होना शुरू हो गए?
تو یہ جو ایم کیو ایم ہے نا یہ کوئی پارٹی نہیں ہے. 2 باتیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں, یہ پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے, یہ ایک پلانٹڈ گروپ ہے جو کچھ قوتوں کے ذریعے آپریٹ ہوتا ہے, اس کو پالیٹکس میں انجیکٹ کر دیا گیا ہے اور ان کے ذریعے جو ہے پولیٹیکل جوڑ توڑ کا ایک پروسیس چلایا جاتا ہے اور ان کو نمائندگی کے اوپر مسلط کر دیا جاتا ہے. ایم کیو ایم کا ایک مسئلہ یہ ہے. ایم کیو ایم کا دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم نے ابھی جس حکومت کی امبریلا میں یہ پورا فراڈ ہو رہا ہے, اسی اسمبلی کو میں جا کر انہوں نے اس وزیر اعظم کو ووٹ ڈالا ہے کہ ہم آپ سے بالکل خوش ہیں, بالکل مطمئن ہیں, آپ جو کچھ کر رہے ہیں بالکل صحیح کر رہے ہیں, ہم آپ کو 1 دفعہ نہیں 2 بار اعتماد کا ووٹ دیتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ لات مار کے واپس آتے, انہوں نے جا کے اعتماد کا ووٹ ڈالا ہے. اس کے بعد پھر تو یہ ہم ان کو پولیٹیکل لوگ کاؤنٹ نہیں کرتے. میں ابھی بھی وہی والی بات پوچھوں گی اسامہ رضی صاحب کہ اس کا آپ کی طرف سے کیا دھرنے کے علاوہ اور کون سا ایسا آپشن ہو سکتا ہے کہ اگر یہ مردم شماری ایک دفعہ پھر سے کنٹروورشل, جو کہ ابھی تک واضح طور پہ آپ کا موقف اور ان کا سب کا ہم موقف اگر دیکھتے ہیں تو واضح طور پہ آپ کی طرف سے یہ ایک سوال اٹھایا جا رہا ہے مردم شماری کے پروسیس کے اوپر, تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کا آپ کی طرف سے کیا لائحہ عمل, اس کے لیے کوئی احتجاج کے علاوہ کوئی ویسی اس کے لیے کوئی مذاکرات یا کوئی پریشر ان کے اوپر ڈالنے کے لیے, یعنی کہ زرداری گورنمنٹ پہ پریشر ڈالنے کے لیے آپ کا کوئی اور لائحہ عمل, یا آپ کہیں گے کہ اب مسلط تو ہو گیا ہے, اس کا کوئی دوسرا حل نہیں ہے تو آپ منوان اس فیصلے کو قبول کریں گے؟ آپ اس سینسس کو قبول کریں گے ایسے حالات میں, یا پھر آپ کی طرف سے کوئی لائحہ عمل ہوگا؟ دیکھیے, قبول کرنے کا جرم تو پی ٹی آئی نے کیا ہے, اور جس وقت ان کی حکومت تھی انہوں نے پچھلی مردم شماری کو قبول کر کے, حالانکہ اس کو مسترد کر کے دوبارہ جو ہے مردم شماری کا فیصلہ ہونا چاہیے, لیکن انہوں نے خود کیا, کسی کے کہنے پہ کیا ہر تھوڑے دنوں کے بعد وہ یہ بتا دیتے ہیں کہ میں نے فلاں کام فلاں کے کہنے پہ کیا, فلاں کام فلاں کے کہنے پہ کیا. تو اس کے بارے میں بھی بتا دیں کہ یہ کام انہوں نے خود سے کیا تھا یا کسی اور کے کہنے پہ کیا تھا. سر وہ تو آج کل ان کے وہ ایک ہی ہر چیز کا الزام ایک ہی بندے کے اوپر لگاتے ہیں کہ ہم نے ہر کام انہی کے کہنے کے اوپر کیا. ہاں تو لگا دیں نا, میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ الزام لگائیں یا جو بھی کہیں, موقف تو سامنے لائیں نا, تو وہ بتا دیں کہ جی یہ کام انہوں نے فلاں کہنے پہ کیا یا خود سے کیا. یہی کہیں گے نا کہ بھائی ہم نے خود سے کیا یا فلاں کہنے پہ کیا, تو بتائیں نا, وہ یہ بتا نہیں رہے. تو اس لیے یہ جو ہے مردم شماری جو ہے پچھلی بھی فراڈ تھی, یہ بھی فراڈ ہے, اور یہ صرف ایک ہی مسئلہ نہیں ہے کہ جی اس کے اوپر دھرنے ہو رہے ہیں, اس کے اوپر اب لوگ مجبوراً, کوئی اس کو مجبوراً قبول نہیں کرے گا, ہرگز نہیں کرے گا. لائحہ عمل تو سیاسی ہوتا ہے. لائحہ عمل جو ہے وقت کے ساتھ بنے گا, اور وہ مزاحمت ہے, احتجاج ہے, مسترد کرنا ہے, اور شہر کراچی کی نمائندگی جو ہے اس کو جینوئن ڈائریکشن جو ہے وہ اس کو فراہم کرنی, اور جماعت اسلامی یہ کام کر رہی ہے اور آئندہ بھی کرے گی انشاءاللہ. یعنی کہ آپ کے پاس لے دے کے آخری حل دھرنا, احتجاج, اس کے علاوہ ابھی آپ کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے؟ نہیں, ہر سیاسی جماعت کے پاس احتجاج ہی. یہ آج ہم ایک پارٹی کے طور پہ دھرنا دے رہے ہیں, مجھے تو لگتا ہے کہ وہ وقت قریب ہے جب پورا شہر, ہر شہری اپنے گھر سے نکل آئے گا, اور ایک دھرنے نہیں, یہ یہاں پہ سینکڑوں اور ہزاروں دھرنے شروع ہو جائیں گے. اللہ کرے کہ سر جس طرح آپ نے اپنا موقف پیش کیا ہے کہ اللہ کرے کہ سینسس کی طرح جو آپ کے میئر کا معاملہ ہے, جو ابھی تک ہمیں تقریباً آپ یہ دیکھ لیجئے کہ کتنا عرصہ ہو گیا الیکشن کو مہینے گزر گئے ہیں سر, ابھی تک ہمارا میئر ہمیں نہیں ملا ہے. تو یہ تو معاملہ جو ہے وہ مردم شماری کا ہے جس کے اوپر ہے. میں اس کے اوپر پورا پروگرام اسی آپ کے ادارہ نور حق میں آپ کا موقف لے کے گئی ہوں, اور مجھے اندازہ ہے کہ اس وقت کی ضرورت 2 ہی ہیں اس وقت کراچی کے لیے, صرف 2 ہی مسئلے اس وقت ہیں. ایک فراڈ ہے, ہر چیز 2 نمبر ہو رہی ہے, الیکشن فراڈ, مردم شماری فراڈ, عوام کی سہولتیں اس کے اندر لوٹ مار فراڈ, وزارتیں فراڈ, ہر چیز پورے ملک کو جو ہے ایک فراڈ مافیا, ایک مخصوص چھوٹا سا ٹولہ ہے جس نے پورے ملک کو یرغمال بنا لیا ہے. اور اس میں کراچی چونکہ سونے کا انڈا دینے والی مرغی ہے, اس لیے کراچی کے اوپر جو بڑی نظر کرم رہتی ہے سب کی. موقف آپ کے سامنے آ گیا, عوام کا بھی ری ایکشن آپ کے سامنے آ گیا. یہ مردم شماری 15 تاریخ کے بعد پتہ نہیں ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ اس کو ایکسپٹ نہیں کیا جائے گا. اگین کیا ہم ایک ایسی مردم شماری کے مرتکب ہونے جا رہے ہیں جو کہ ایک مرتبہ پھر متنازع پچھلی دفعہ کی جو سینسس تھے اس کی طرح ہوگی؟ اگر یاد رکھیے گا کہ اگر آپ نے مزید انتشار سے بچانا ہے تو مردم شماری آپ کو ایٹ لیسٹ کراچی میں تو آپ کو ایگزیکٹ فگر کے ساتھ کرنی ہوگی. اگر ابھی
جو کہ عوام سے پہلے ہم نے بات کی ہے. دیکھیں ہم پولیٹیکل بات بعد میں کریں گے, پہلے تو بات کریں گے نا عوام کی. عوام کا موقف آپ کے سامنے. میں گنجان آباد ترین علاقوں میں گئی ہوں, وہاں پر جا کر میں نے خود جا کر دیکھا ہے, تو یقین مانیے کہ ابہام مردم شماری کو لے کر عوام میں بھی ہیں. پھر اس کے بعد ہم جاتے ہیں پولیٹیکل جماعتوں کے پاس, تو سوائے ایک جماعت کے اور ہمیں کوئی بھی جماعت مطمئن نظر نہیں آتی اس سینسس کے پروسیس سے. یا تو آپ بتا دیجئے کہ اس کو آپ کن پیمانوں کے اوپر اس سینسس کو آپ انجام دے رہے ہیں. 15 تاریخ کا وقت اب کتنا دور رہ گیا ہے آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں. اس وقت جب ہم بات کر رہے ہیں تو 2 سے 4 دن تو گزر چکے ہیں. 15 تاریخ میں کتنے دن رہ گئے آپ خود سوچ لیجئے. اس میں آپ کراچی جیسے ایک عروس البلاغ کی کس طریقے سے آپ اس کی مردم شماری کریں گے, اور وہ بھی بالکل حق بجانے ہو کر. اتنے سوالات اٹھ گئے ہیں کہ پتہ نہیں ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ مزید انتشار جو ہے وہ پھر پولیٹیکل نہیں, پھر اس کے بعد انتظامی انتشار بھی بننے کے لیے جائے گا. خدا کے لیے یہ یاد رکھیے گا کہ کراچی کی آبادی صحیح اگر آپ نے کاؤنٹ نہیں کی, آپ پولیٹیکل فائدہ کہیں نہ کہیں حاصل کر لیں گے, لیکن یاد رکھیے گا کہ یہ ڈوبا ہوا شہر یہ نصف صفحہ ہستی سے خدا نہ خواستہ مٹنے کے در پہ آ جائے گا انتظامی معاملات کے حوالے سے. NFC کے معاملے میں وہ شیئر نہیں مل سکے گا, وہ حصہ نہیں مل سکے گا. آپ کے 1000 مسائل یاد رکھیے گا کہ وہ ملٹی پلائی ہو جائیں گے آنے والے چند سالوں میں, اور خدا نہ خواستہ کراچی کے بقا کا مسئلہ بن سکتا ہے اگر آپ نے صحیح مردم شماری اس دفعہ بھی آپ نے نہیں کی, جو بڑے جتن کے ساتھ یہاں پر ایک دفعہ منایا گیا ہے آپ کو کہ آپ مردم شماری کروائیں. یہ مردم شماری ابھی تک کنٹروورشل ہے. ابھی تک کہ جتنا بھی میری لوگوں سے بھی بات ہوئی ہے, پولیٹیکل سائٹ سے ہم بات کرتے, یہ ابہام اس میں پیدا ہو چکا ہے. ابہام دور کر لیجئے, ابھی آپ کے پاس کچھ وقت ہے, 10-12 دن کا جو وقت ہے اس میں یہ ابہام دور کر دیجئے. اور اگر یہ ابہام دور نہیں کیے گئے تو آپ خود سوچ لیجئے کہ اتنے سال بعد جو یہ مردم شماری کی گئی ہے اور کن سرکمنٹنسز میں کی گئی ہے, یاد رکھیے گا کہ پھر آپ تیار رہیے گا ایک سیاسی اور ایک انتظامی بحران کے لیے. فی الوقت مجھے سائمہ کمل کو چیخ اٹھا کراچی سے دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.